باری ہے ادارہ ادب افروز جہلم کے مہروان جناب محترم اقبال ناظر صاحب. اقبال ناظر صاحب ادھر مائک تشریف ہے. لیکن شاید کو تین شعروں کو بند کرنا چاہیے. چار شعری مجموعے میں تسلیم کر چکا ہوں اور دو زیر دبا ہے. آپ میری زندگی نہیں آتا کہ میں کون تھے. تین اشارہ آپ کی قدم میں پیش کر حکم آدم پیش کرتا ہوں کہ جانوروں کی تو جو دونوں جانور انسانوں کی قبریں تھیں, جانوروں کی تو دونوں جانور انسانوں کی قبریں تھیں. کس پہ جا کے فاتحہ پڑھتے, کس پہ پھول چڑھاتے لوگ. اور شعر ہے ہم سارا گمان شو رہے گمنام کے ہم کو, ہم سارا گمان شو رہے گمنام کے ہم کو, رنگداری نہیں آئی کرو پر نہیں آئی. اور تین کے ساتھ سے آگے شعر پیش ہے.